मैं 17 साल का हुआ तो लाहौर शहर की सड़कों पर अखबार बेचने लगा। एक दिन अखबार बेच रहा था कि एक 40 साला अमीर मैडम ने अपनी गाड़ी मेरे पास रोक दी और बोली, क्या तुम मेरे घर के नौकर बनोगे? मैं खुशी खुशी मान गया और उसके साथ उसके घर चला गया। उसने मुझे खूबसूरत सा लिबास पहनने को दिया और बोली, तुमने ड्यूटी पर यह लिबास पहनकर आना है। अगले दिन जब मैं काम पर गया तो मालकन मुझे देखकर बोली कि किचन से मिठाई का टोकरा उठा कर ले आओ। जब मैं वो टोकरा लेकर आया तो मालकन के साथ बैठे अमीर और मुअज्जिज मर्द मेरे एहतराम में उठकर खड़े हो गए। मुझे हैरत हुई कि मैं तो मुलाजिम हूँ, फिर ये लोग मुझे इतनी इज्जत क्यों दे रहे हैं। अगले दिन भी मालकन ने किचन से वही मिठाई का टोकरा लाने को कहा तो मुझे हैरत हुई कि वो जूं का तूं पड़ा था। उन्होंने उसमें से मेहमानों को तो मिठाई खिलाई ही नहीं थी। जब यूं ही रोज रोज होने लगा तो मुझे मालकन पर शक होने लगा। मगर उसी रात एक बहुत ही अजीब वाकया पेश आ गया। मैं सो रहा था कि अचानक मुझे मेरी मालकन की चीखने की आवाजें आने लगी, बचाओ बचाओ, कोई है जो मुझे बचाए। मैं जल्दी से उठा और मालकिन के कमरे की तरफ भागने लगा। जैसे ही मैं मालकिन के कमरे में पहुंचा, मगर सामने का मंजर देखकर तो मेरी रूह तक फना हो गई, क्योंकि वहां तो मालकन। मैं हैरान सा अपने बाप की मैयत के पास बैठा अपनी बहनों और वालदा के सिसकने की आवाज सुनता तो दो आंसू मेरी आंख से भी टूटकर निकल जाते थे। तब कोई हमदर्द मेरे कंधे पर हाथ रखकर कहता, मुनीर, तू मत रो, तूने तो अपने बाप की जिम्मेदारी निभाई है। अभी मेरे दिल में ये सवाल सर उठा लेता कि कौन सी जिम्मेदारी? वही जो अभी तक मेरा बाप भी ठीक तरीके से निभाने के काबिल नहीं हुआ था कि मौत ने उसको आन लिया। कुछ घंटों बाद मैयत को कब्रिस्तान ले जाने का शोर उठा तो मेरी बहनें फूट फूट कर रोने लगी। मैं अपने वालिद को कब्र में दफन करने के बाद कब्रिस्तान में ही बैठ चुका था। मेरी उम्र कम थी और मुझ पर बोझ बहुत ज्यादा आन पड़ा था। खैर, मुझे सिर्फ 3 दिन ही बाप की मौत का दुख मनाने का वक्त मिला था। चौथे दिन मुझे अपने बाप की फूलों की रेहड़ी पर जाकर खड़ा होना ही पड़ा। मेरा बाप सारा दिन सड़क पर खड़ा होकर फूल, अखबार और रिसाले वगैरह बेचा करता था। मेरी वालदा जिगर के कैंसर में मुब्तला थी। उनका इलाज हो रहा था, जिस पर पैसा पानी की तरह बह रहा था। फिर मेरी दो जवान बहनें भी दहलीज पर बैठी हुई थीं। अम्मी ने मुझसे कह दिया कि मुनीर, मेरा इलाज करवाने की कोई जरूरत नहीं है। तुम पैसे जोड़कर इस काबिल हो जाओ कि तुम्हारी बहनों की शादी खुश असलूबी से हो सके। मैं सारा दिन फूलों की रेहड़ी पर खड़ा रहा, अखबार हाथों में पकड़कर सदा लगाता रहा, मगर मैं सिर्फ 300 ही कमा सका था। मैंने वो पैसे ले जाकर वालदा की मुट्ठी में रख दिए तो वो बोली, बेटा, इन पैसों से मैं घर में खाने के लिए कुछ पकाऊं या ये पैसे जोड़कर तुम्हारी बहनों की शादी करूं? मैं चुप कर जाता, क्योंकि उनके सवालात के जवाबात मेरे पास नहीं थे। अम्मी को यकीन था कि वो एक दिन सोने के लिए लेटेंगी तो उठ नहीं पाएंगी। बस इसी वजह से वो चाहती थी अपनी जिंदगी में ही अपनी बेटियों के फर्ज से सबकदोश हो जाएं। वो जानती थी कि उनके बाद उनकी बच्चियों का कोई गम गुसार नहीं होगा, क्योंकि हमारे रिश्तेदार तो अब्बू की हयाती में ही हमसे हाथ खींच चुके थे। तो फिर उन दोनों के गुजर जाने के बाद कहाँ हमारी खबरगिरी करने वाले थे। मैं हर रोज रेहड़ी पर ताज़ा फूल और अखबार लगाकर खड़ा हो जाता और हर रोज ही मायूस घर लौटता था। मैं बस इतने ही पैसे कमा पाता था जिनसे घर का चूल्हा चलता रहे। अम्मी का इलाज मुआवजा भी रुक चुका था। अब्बू के पुराने ग्राहक उनकी रेहड़ी पर एक लड़के को खड़ा देखकर वापस मुड़ जाते थे। मैं बस हर दम उठते बैठते अल्लाह ताला से दुआ करता रहता कि वो मेरी मदद करे, क्योंकि मेरे लिए सभी रास्ते बंद हो चुके थे। एक दिन मैं अपनी रेहड़ी पर बड़ा मायूस सा खड़ा था जब एक बड़ी सी गाड़ी मेरी रेहड़ी के पास आकर रुकी। मैंने अपनी फूलों की जानिब बड़ी हसरत से देखा कि काश आज ये सारे फूल बिक जाएं। तभी गाड़ी का दरवाजा खोलकर एक अमीर सी मैडम बाहर निकली और बोली, लड़के, क्या नाम है तुम्हारा? मैं थूक निगलकर बोला, मेरा नाम मुनीर है। वो बोली कि दिन भर का कितना कमा लेते हो? मैं उदासी से बोला, 3 या 400। वो औरत कुछ सोच में पड़ गई और बोली, मेरे घर मुलाजमत करोगे? एक दिन का 3 से 4 हजार दूंगी। मैं तो उस औरत की बात सुनकर ही दंग रह गया था। मैं बोला, मुझे क्या काम करना होगा? मैं तो पढ़ा लिखा भी नहीं हूँ, शायद आपका काम ना संभाल सकूं। तब वो मैडम बोली, काम बहुत आसान है, तुम जल्दी सीख जाओगे। मैं चाहती हूँ कि मेरे घर सिर्फ तुम ही मुलाजमत करो,
ورنہ تو میں جسے چاہے کام پر رکھ سکتی ہوں۔ میں جلدی سے بولا جی جی، میں آپ کے ساتھ کام کرنے پر رضامند ہوں۔ تب اس نے مجھے گاڑی میں بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ میں نے اس عورت کو پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، اس لیے میں اس کے ساتھ جانے سے ہچکچا رہا تھا کہ نہ جانے وہ عورت سچ بھی کہہ رہی تھی یا نہیں۔ خیر، میں نے سوچا کہ اس کی بات ماننا ایک رسک ہے اور میں اپنے گھر والوں کے لیے یہ رسک لینے کے لیے تیار ہو گیا۔ میں گاڑی میں بیٹھا تو وہ بولی، میرا نام نور ہے، تم مجھے نور ہی کہو گے۔ میں لڑکھڑاتی آواز میں بولا، مگر آپ تو میری مالکن ہیں، میں آپ کا ملازم ہوں، پھر میں آپ کو نام سے کیسے مخاطب کر سکتا ہوں؟ نور اگلی سیٹ میں بیٹھی تھی، مجھے مڑ کر دیکھا اور بولی، مجھے زیادہ سوال جواب نہیں پسند، اگر تم میرے ساتھ کام کرنا چاہتے ہو تو کم سے کم سوال کرنے کی کوشش کرنا۔ میں چپ کر گیا۔ میں نور کے ساتھ اس کے عالی شان بنگلے میں چلا گیا تھا۔ اس کا گھر دیکھ کر تو میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھی۔ میں دروازے پر ہی کھڑا تھا جب اس نے ایک ملازم کو آواز دے کر بلایا اور اسے لباس لانے کو کہا۔ ملازم لباس لے کر آیا تو نور نے وہ خوبصورت سا لباس مجھے پہننے کو دیا اور بولی، تم نے ڈیوٹی پر یہ لباس پہن کر آنا ہے۔ پھر اس نے اپنے پرس سے 10,000 روپے نکال کر دے دیے اور بولی، یہ لو، آج تمہارا پہلا دن تھا، یہ تمہارا انعام ہے، کل سے کام پر آ جانا۔ میں وہ پیسے ہاتھ میں پکڑ کر حیران سا کھڑا تھا۔ نور جا چکی تھی، میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تھے۔ میں تو اللہ کے کرم پر حیران تھا کہ وہ انسان کو کیسے کیسے نوازتا ہے۔ میں جانتا تھا کہ آج اتنے پیسے لے کر میری والدہ بے انتہا خوش ہو جائیں گی۔ میں نے گھر جاتے ہی وہ سارے پیسے امی کی ہتھیلی پر رکھ دیے تو انہوں نے میرا ہاتھ تھام کر اپنے سر پر رکھ لیا اور بولی، منیر، آج تک کبھی تمہارا باپ اتنے پیسے کما کر نہیں لایا، لیکن اس نے ہمیں ہمیشہ حلال کا ہی کھلایا ہے۔ تو بتا، یہ پیسے کہاں سے لایا ہے؟ امی نے اپنے سر کی قسم دے دی تو انہیں میں نے ساری بات کھل کر بتا دی۔ امی کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تھے۔ وہ بولی، بے شک میرا رب بہت مہربان ہے، اس نے میری سن لی ہے۔ امی بے انتہا خوش تھیں۔ انہوں نے رشتے کروانے والی عورت کے ہاتھ پر 5,000 روپے کا نوٹ رکھ دیا اور اسے کہہ دیا کہ تم نے میری بیٹیوں کا اچھی جگہ رشتہ کروانا ہے، میں تمہیں مالا مال کر دوں گی۔ اگلے دن جب میں کام پر گیا تو میں یہ دیکھ کر دنگ رہ گیا تھا کہ نور کے ساتھ بہت بڑے بڑے اور معزز لوگ بیٹھے ہوئے تھے۔ میں ان کو دیکھ کر مرعوب سا ہو گیا۔ تب نور کی آواز سنائی دی۔ وہ بولی، منیر، کچن سے مٹھائی کا ٹوکرا اٹھا کر لے آؤ۔ میں نے وہ ٹوکرا بڑے سلیقے سے اٹھا لیا۔ مجھے لگا یہ مٹھائی میں نے ان معززین کے سامنے پیش کرنا ہے، مگر جب وہ ٹوکرا لے کر آیا تو مالکن کے سامنے بیٹھے امیر اور معزز مرد میرے احترام میں اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ مجھے لگا یہ مٹھائی میں نے ان معززین کے سامنے پیش کرنا ہے، مگر جب میں وہ ٹوکرا لے کر آیا تو مالکن کے ساتھ بیٹھے امیر اور معزز مرد میرے احترام میں اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ میں تو ملازم ہوں، پھر مجھے اتنی عزت کیوں دی جا رہی ہے؟ میں حیران کھڑا تھا۔ تب نور بولی، منیر، اب تم جا سکتے ہو۔ میں نے سر ہلا دیا اور کمرے سے باہر نکل گیا۔ گھنٹہ بھر میں باہر بیٹھا رہا۔ تب ایک ملازمہ میرے پاس آئی۔ اس نے مجھے 3,000 روپے تھما دیے اور بولی، مالکن کہہ رہی ہیں کہ تم اپنے گھر جا سکتے ہو، کل ڈیوٹی پر وقت سے آ جانا۔ مجھے لگا وہ ملازمہ میرے ساتھ مذاق کر رہی ہے۔ میں بولا، لیکن ابھی تو میں نے کام کیا ہی نہیں ہے۔ وہ مسکرا کر بولی، تم بہت خوش قسمت ہو، بس تمہارا یہی کام ہے۔ نہیں، ہم تو سارا سارا دن کام کرتے ہیں، لیکن مالکن پھر بھی راضی نہیں ہوتی۔ میں بولا، کہیں مالکن نے مجھے کام سے تو نہیں نکال دیا؟ وہ بولی، ارے نہیں نہیں، بے فکر رہو، کل وقت پر آ جانا۔ میں چپ چاپ گھر کی جانب نکل پڑا تھا۔ میں نے وہ پیسے لے جا کر امی کے ہاتھ پر رکھ دیے تھے۔ وہ مجھے جھولی بھر بھر کر دعائیں دیتی رہی تھیں، جبکہ میں پریشان سا کھڑا تھا کہ نہ جانے مالکن میرے ساتھ کیا کھیل کھیل رہی ہے۔ اگلے دن میں پھر کام پر گیا تو پھر سے بہت امیر مرد حضرات کو مالکن کے ساتھ بیٹھے ہوئے دیکھا تھا۔ مالکن نے پھر مجھے مٹھائی کا ٹوکرا لانے کو کہا تو میں کچن میں چلا گیا۔ کچن میں پڑا مٹھائی کا ٹوکرا دیکھ کر میں حیران رہ گیا تھا، کیونکہ وہ کل والا ہی ٹوکرا تھا، اس کو تو کھولا بھی نہیں گیا تھا۔ میں وہ ٹوکرا اٹھا کر لے گیا تو سبھی میرے احترام میں اٹھ کر کھڑے ہو گئے تھے۔ مالکن نے مجھے جانے کا اشارہ کیا تو میں باہر لان میں آ کر بیٹھ گیا۔ آج کی تنخواہ بھی ملازمہ مجھے وہیں پکڑا آئی تھی۔ میں گھر پہنچا تو امی مجھے بہت خوش نظر سے دیکھ رہی تھیں۔ میں نے وجہ پوچھی تو وہ بولی، بیٹا، تمہاری دونوں بہنوں کا رشتہ پکا ہو گیا ہے،
وہ ہم جیسے سفید پوش لوگ ہی ہیں، انہوں نے جہیز لینے سے بھی انکار کر دیا ہے۔ امی کی بات سن کر میں بے انتہا خوش ہوا تھا۔ میں نے سوچا کہ چلو بہنوں کا گھر بس جائے گا تو پھر امی کے علاج کی طرف دھیان دوں گا۔ امی نے بتایا کہ اگلے جمعے سادگی سے نکاح ہو جائے گا بہنوں کا۔ اگلے دن میں کام پر گیا تو مالکن سے کہہ دیا کہ مجھے جمعے کی چھٹی چاہیے۔ انہوں نے وجہ پوچھی تو میں نے یہ کہہ دیا کہ میری بہنوں کی شادی ہے۔ مالکن بے انتہا خوش ہوئی اور بولی میں تمہارے ساتھ تمہارے گھر جانا چاہتی ہوں۔ میں سوچ میں پڑ گیا مگر پھر بولا کہ میں آپ کو اپنے ساتھ لے چلوں گا۔ اگلے دن میں نور کو اپنے ساتھ گھر لے گیا تھا۔ امی کمرے میں تھیں، بیماری کی وجہ سے چلنے پھرنے سے قاصر ہو چکی تھیں، اس لیے نور ان کے پاس ہی چلی گئی تھی۔ میں امی کے کمرے کے پاس سے گزرا تو مجھے اندر سے رونے کی آواز آنے لگی تھی۔ میں دل ہی دل میں شرمندہ ہوا کہ امی کو مالکن کے سامنے رونا نہیں چاہیے تھا۔ نور باہر نکلی تو بولی میں گھر واپس جانا چاہتی ہوں۔ میں نے ڈرائیور کو گاڑی سٹارٹ کرنے کا کہا تو وہ اپنی گاڑی میں بیٹھ کر واپس چلی گئی تھی۔ میں امی کے پاس چلا گیا اور بولا کہ کیا بات تھی، آپ رو کیوں رہی تھی؟ امی نے اپنے سرہانے کے نیچے سے مجھے نوٹوں کی گڈیاں اٹھا کر دکھائیں اور بولی یہ مجھے تمہاری مالکن دے کر گئی ہے۔ وہ کہہ رہی تھی کہ مجھے ان پیسوں سے اپنی بیٹیوں کے لیے تھوڑا بہت جہیز لازمی بنا لینا چاہیے تاکہ سسرال میں انہیں کسی قسم کی دشواری نہ دیکھنی پڑے۔ میں نے انہیں منع کر دیا تو وہ بولی کہ آپ کو قسم ہے آپ یہ پیسے لازمی لے لیں۔ اس لیے میں رو رہی تھی کہ اللہ کس طرح انسان کی مدد کرتا ہے، کس طرح اس کی سوچ سے بھی بڑھ کر نوازتا ہے۔ امی نے وہ سارے پیسے پڑوسن کو دے دیے اور بہنوں کے لیے برتن اور دیگر چیزیں لانے کو کہہ دیا تھا۔ نور میری بہنوں کی شادی میں تو نہیں آئی تھی مگر اس کی وجہ سے ہر کام خوش اسلوبی سے ہو گیا تھا۔ میں دل ہی دل میں اس کا مشکور تھا۔ ہفتے والے دن میں کام پر گیا تو اس نے مجھے میری بہنوں کی شادی کی مبارکباد دی۔ میں نے گلہ کیا کہ آپ تو آئی ہی نہیں تو اس کی ایک دم سے آنکھیں چھلک پڑی۔ وہ بولی میری مجبوری تھی، میں شادی بیاہ کے موقع پر کسی کے گھر نہیں جا سکتی۔ اس نے میری امی کی بیماری کے متعلق مجھ سے سوال کیا تھا۔ میں نے ساری صورتحال سے آگاہ کر دیا تو اس نے اپنے جاننے والوں میں فون کر کے ساری معلومات لیں اور بولی اپنی والدہ کو فلاں ہاسپٹل میں داخل کروا دو۔ میں بولا نہیں، میں آپ کے اتنے احسانات نہیں لے سکتا۔ تو وہ ہنس کر بولی منیر تمہیں کیا معلوم کہ تم معمولی تنخواہ کے بدلے میں مجھ پر کتنا بڑا احسان کر رہے ہو۔ تمہاری مہربانی کہ تم نے آ کر میری زندگی ہی بدل دی ہے۔ ان کی بات سن کر میں چپ ہو گیا مگر میں حیران بھی بہت ہوا تھا، بھلا مجھ سے نور کو کس چیز کا فائدہ پہنچ رہا تھا۔ خیر اس وقت میں نے نور سے کوئی بات نہ کی، سوچا بعد میں اس بارے میں ضرور پوچھوں گا۔ امی کے جگر کا کینسر آخری مرحلے پر تھا، میں نہیں چاہتا تھا کہ وہ مزید تکلیف سہیں، اس لیے میں انہیں نور کے بتائے ہوئے پتے پر لے گیا تھا۔ وہاں امی کا بہترین علاج ہوا مگر ڈاکٹر نے پہلے روز ہی مجھے بتا دیا تھا کہ مریضہ کی جان بچانا اب ان کے بس میں نہیں رہا، کہ ادویات کے ذریعے ان کے درد کو کم کیا جا سکتا ہے۔ 2 ہفتے کے علاج کے بعد امی بھی اس دنیا کو چھوڑ کر رخصت ہو چکی تھیں۔ میں اندر سے ٹوٹ کر رہ گیا تھا، پہلے باپ چلا گیا اور اب ماں چلی گئی۔ میں اس دن بہت رویا تھا، ایسے لگتا تھا جیسے جینے کا مقصد ہی ختم ہو گیا ہو۔ میں 1 ہفتے تک تو گھر سے نکلا ہی نہیں تھا۔ تب نور ہمارے گھر آئی اور بولی منیر اب تم میرے ساتھ میرے گھر چلو گے۔ میں نے پہلے تم سے بہت کم کام لیا تھا کیونکہ تم پر بہت سی ذمہ داریاں تھیں، اب تم ہر قسم کی ذمہ داری سے سبکدوش ہو چکے ہو، اس لیے تمہیں میرے ساتھ چلنا چاہیے۔ میں مالکن کو انکار نہیں کر سکتا تھا کیونکہ اس کے بہت سے احسانات تھے مجھ پر، اس لیے میں ان کے کہنے پر اپنے گھر کو تالا لگا کر ان کے ساتھ چلا گیا۔ اب میں مالکن کے گھر بہت آرام سے رہتا تھا، سب ملازم میرا احترام کرتے تھے اور مجھ سے ایسا ہی سلوک کرتے تھے جیسے میں کوئی بہت بڑا آدمی ہوں۔ نور اب بھی مجھے معزز مہمانوں کے سامنے مٹھائی کا ٹوکرا پیش کرنے کو ہی بولتی تھی، اس سے زیادہ اس نے کبھی مجھ سے کام نہیں لیا تھا۔ میں ابھی تک شش و پنج میں مبتلا تھا کہ آخر یہ سب کیا ہے۔ ایک رات میں گہری نیند میں سو رہا تھا جب میری آنکھ چیخ و پکار کے باعث کھلی تھی۔ میں ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا اور بھاگ کر باہر نکلا۔ سامنے بڑا عجیب سا منظر تھا، ایک مرد نور کو اپنی جانب کھینچ رہا تھا اور اسے اپنے ساتھ جانے پر مجبور کر رہا تھا جبکہ وہ خود کو چھڑانے کی بھرپور کوشش کر رہی تھی۔ میں نے غور کیا کہ یہ وہی مرد تھا جو ہر روز نور کے ساتھ بیٹھا ہوا کرتا تھا اور میں مٹھائی کا ٹوکرا پیش کرتا تھا۔ میں آگے بڑھ کر بولا چھوڑ دو نور کو،
तुम इनके साथ जबरदस्ती नहीं कर सकते। मगर वो आदमी तो मेरी बात सुनने पर रजामंद ही नहीं था। मुझे गुस्सा आ गया तो मैंने उसकी धुलाई कर दी। सिक्योरिटी गार्ड उस आदमी को पकड़कर बाहर ले गया। जब मेरी नज़र नूर पर पड़ी तो वो बेहोश हो चुकी थी। मैं उस सारी सूरत हाल से बहुत घबरा गया था। मैंने जल्दी से उसे उठाया और हॉस्पिटल ले गया। हॉस्पिटल जाकर मुझे जिस बात का इल्म हुआ वो मुझे अंदर से हिला देने के लिए काफ़ी थी। डॉक्टर्स ने बताया कि नूर की दिल की रगें सिकुड़ चुकी हैं और वो अपनी ज़िंदगी के आखिरी अयाम से गुजर रही थी। उसका दिल सिर्फ 15% ही काम कर रहा था। ये सब मेरे लिए बहुत अजीब था। एक दिन बेहोश रहने के बाद नूर को होश आ गया था। मैं उसको देखने के लिए कमरे में गया तो वो बहुत उदास लग रही थी। उसका चेहरा बिल्कुल जर्द पड़ चुका था। मैं बोला, नूर, ये आदमी कौन था? वो मुस्कुरा दी और बोली, ये जानने के लिए तुम्हें मेरी पूरी दास्तान सुनना पड़ेगी। मैं बोला, मैं तैयार हूँ। नूर बोली, मैं अपने गांव के एक इमाम मस्जिद की बेटी थी। मेरे वालिदैन बहुत नेक थे। उठते बैठते उनकी जुबानों पर अल्लाह का ही विर्द हुआ करता था। हमारे घर में टीवी पर पाबंदी थी, जबकि मेरी सारी सहेलियां गानों और ड्रामों से मुस्तफीद होती थीं। मेरे दिल में भी ख्याल आता कि काश मैं भी टीवी देख सकूं। मैं अपनी सहेलियों के घर जाकर टीवी देखती थी। हम सब मिलकर गाने गाती। मेरी आवाज़ बहुत अच्छी थी। एक दिन मैंने टीवी में खबर देखी कि मुल्क भर में सिंगिंग के मुकाबले जारी हैं। मुझे लगा कि मैंने उनमें हिस्सा ले लिया तो मैं कामयाब हो जाऊंगी। इसलिए मैं अपने वालिदैन से छुपकर रात की तारीकी में घर छोड़कर दूसरे शहर चली गई थी। सही सलामत उस जगह पहुंच चुकी थी, लेकिन वहां पर मुझे ये कहकर रिजेक्ट कर दिया गया कि तुम्हें अभी और सीखने की जरूरत है। मैं बहुत अफसुर्दा हो चुकी थी। मैं बाहर निकली तो एक औरत बोली, मैंने तुम्हारी आवाज़ सुनी है, तुम बहुत अच्छा गाती हो, मेरे साथ चलोगी तो बहुत कामयाब हो जाओगी। मैं अपना घर छोड़कर पहले ही निकली हुई थी। वापसी का कोई रास्ता नहीं था। वैसे भी घुटनज़दा माहौल में वापस जाने का मेरा कोई इरादा नहीं था। इसलिए मैं कुछ भी सोचे समझे बगैर उस औरत के साथ चल पड़ी। उस वक्त मेरी उम्र भी बहुत कम थी। अगर मैं तब इतनी छोटी ना होती तो शायद ये फैसला कभी ना लेती। मैं उस औरत के साथ गई तो मुझे पता चला कि वो मुझे अपनी कोठी पर लेकर आई है। वहाँ मुझे उस्ताद ने गायकी की तालीम दी और मैं बहुत अच्छी गुलकारा बन गई। मेरी आवाज़ का दूर दूर तक चर्चा होने लगा था। मैं कामयाबी की सीढ़ियाँ चढ़ने लगी। तब मुझे एक लड़के के साथ इश्क हो गया था। मैंने उस इश्क में उससे शादी कर ली और कोठा छोड़ दिया। शादी के बाद मुझे पता चला कि मेरा शौहर तो सफ़ेद पोश है। मुझे ये सब पसंद नहीं था। मैं गुर्बत में ज़िंदगी गुजारना नहीं चाहती थी। इसलिए मैं उससे खुला लेकर वापस कोठे पर आ गई। तब मुझे पता चला कि मैं तो उम्मीद से थी। मैंने ये बात बाई को बताई तो वो बोली कि ये तो खुशी की बात है, हम लोगों की दौलत बच्चे ही हुआ करते हैं। तब मेरे बदन से तुमने जन्म लिया था, मैंने तुम्हें पैदा किया था, लेकिन मैं तुम्हारी जिम्मेदारी से घबरा गई थी। इसलिए मैंने तुम्हें एक फूल बेचने वाले को दे दिया था। हमारे कोठे के पास बहुत से फूल वाले होते थे। हम एक ही फूल वाले से फूल खरीदा करते थे। उसका नाम शफीक था। शफीक की 2 बेटियां थीं। उसे बेटे का बहुत शौक था। वो अक्सर हमसे दुआ करने को कहता था। एक दिन मैं बोली, ये मेरा बेटा तुम ले लो, तो वो बहुत खुश हो गया। उसने दूसरी बात नहीं की और तुम्हें उठाकर ले गया, क्योंकि वो इस बात का गवाह था कि तुम मेरी जायज़ औलाद हो। मैंने शफीक की मिन्नत की कि तुम अपनी रेडी यहाँ से ले जाओ। शफीक ने अपनी रेडी भी वहाँ से हटा ली। मैंने अपनी ज़िंदगी बहुत ऐशो इशरत में गुजारी, बहुत पैसा कमाया। मेरी जैसे जैसे उम्र बढ़ती गई तो आवाज़ भी ख़त्म होने लगी। गाते गाते सांस बंद हो जाता था। मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत कामयाबी देखी थी। अब कामयाबी की ख्वाहिश भी नहीं रही थी। मैं जान चुकी थी कि हर चीज़ को ज़वाल ज़रूर आता है। इसलिए मैंने कोठा छोड़ दिया। अपना चेकअप करवाया तो पता चला कि मैं दिल के मर्ज़ में मुब्तला हूँ। मैंने अपना बाईपास करवा लिया। कुछ अरसा ठीक रही, मगर आहिस्ता आहिस्ता दिल ख़त्म होने लगा। अब जो मुअज़्ज़िज़ीन तुम देखते हो ना, उनमें से तो कुछ वकील हैं और कुछ मेरे आशिक। उन लोगों ने मेरी आवाज़ पर इतना बहुत पैसा लुटाया था, अब वो अपना पैसा तन्हा औरत से वसूल करना चाहते हैं। मैंने एक दिन तुम्हें देखा था, तुम रेडी लगाकर फूल और अखबार बेच रहे थे। तुम बिल्कुल अपने बाप पर गए हो। मुझे लगा मेरा शौहर खड़ा है। मैंने तुम्हारा पीछा किया तो पता चला कि तुम तो फूल बेचने वाले शफीक के बेटे हो। तब मैं तुम्हें पहचान गई थी, इसलिए मैंने तुम्हें अपने यहाँ काम पर रख लिया। मैंने अपनी सारी जायदाद तुम्हारे नाम पर कर दी है और इन लोगों को भी बता दिया था कि अब तुम ही मेरी जायदाद के मालिक हो। मिठाई का टोकरा अभी भी
تم سے اس لیے منگواتی تھی تاکہ انہیں زج کر سکوں۔ میں ان سے کہتی تھی کہ میری جائیداد تو اب اس لڑکے کے نام پر منتقل ہو چکی ہے، تم لوگ اپنا منہ میٹھا کرو۔ میری ساری جائیداد کے مالک تم بن چکے تھے۔ وہ لوگ سمجھتے تھے کہ تم کوئی بہت بڑی چیز ہو، اس لیے وہ تمہارے احترام میں کھڑے ہو جاتے۔ ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا منیر۔ اتنا کہہ کر نور نے آنکھیں بند کر لی تھیں۔ وہ مر چکی تھی، میری سکی ماں مر چکی تھی۔ میں نے اس کی تدفین کی اور اس کی تمام جائیداد سے خیراتی ادارے بنا دیے اور ایک دل کے مریضوں کے لیے ہسپتال بھی بنا دیا تھا۔ میں اپنی ماں کی کمائی نہیں چاہتا تھا، اس لیے خالی دامن ہو گیا تھا۔ پھر میں اپنے باپ شفیق کے گھر واپس آ گیا۔ زندگی نے مجھے بہت کچھ سکھایا تھا۔ میں اب اپنے تجربے کے تحت کام کر کے اپنا روزگار کمانے لگا تھا۔ چند ہی سالوں میں نے لاہور شہر میں اپنی پھولوں کی اور شادی کی سیج وغیرہ کی بہت بڑی دکانیں بنا لیں اور غریب گھرانے کی لڑکی سے شادی کر لی۔ آج میں اپنی بیوی نادیہ کے ساتھ ایک خوشحال زندگی گزار رہا ہوں، مگر جب بھی اپنی پچھلی زندگی پر نظر ڈالتا ہوں تو بہت دکھی سا ہو جاتا ہوں۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔